Yeah!
ہے تیرا حیدری لبیک کہا تھا مولا ہم آپ کی آواز پہ لبیک کہتے ہیں مولا ہم محنت کرتے ہیں جنت الوقی جلد بنے گا مولا امام زمانہ کے آنے سے پہلے بنے گا مل کے مولا سارے جوان لبیک کہیے پوری مملکت کے جوانوں کا یہ مٹھائی کا شکریہ ادا نہیں کروں گا پوری دنیا سے اردو بولنے والے پاکستانی یہ ہندوستانی جو اس پر کبھی جلوس میں شرکت کرتے ہیں پروردگار آپ کی حاجات کو قبول فرمائے آپ کی آمد کو قبول فرمائے آپ کی زیارت کو قبول فرمائے آپ کے خرچے کو قبول فرمائے تمام مومنین کے بیمار ان کی شفا کے لیے تمام مومنین جو زیارت کے میں ان کی زیارت کی کامیابی کے لیے آپ کے جنہوں نے زیارت کے لیے کیا تھا ان کی طرف سے زیارت کے لیے تمام جائز حاجات کی پورنے کے لیے اپنے اپنے طور پہ اپنے اپنے موقع اپنے اپنے ہوٹل اپنے اپنے گروپ میں وہاں پہ جوائن کر لیں جنہیں نماز پڑھنی ہے وہ یہاں پہ رک جائیں ابھی حرم میں جگہ ہے بلکہ سب کوشش کریں کہ حرم میں نماز پڑھیں باقی ہم لوگ فلیگ لے کے مائک لے کے روانہ ہو رہے ہیں موقع پر ہر مین اور کاروان ہر مین کے مختلف ہوٹل کی طرف ہماری ٹولی کے کسی بھی طرح بہت شکریہ